نے نے سن لے کسی نے نے سن لے جزاک اللہ جزاک اللہ میرے شرارے سب سے پہلے تو گزارش ہے کہ جس نے آپ کی ملک کی شورا کے بول حلقوں کے ذمہ دار ساتھ جتنے آپ کے حلقے ہیں اس وقت آئے ہیں ان کے ذمہ دار ساتھ آگے آتے رہے روک دائیں شورا چینا تو آپ بھائی دوستوں بزرگ عزیز ساتھی کارگزاری کا عمل بہت اہم کام ہے کارگزاری ہے عمل ہے اللہ میں وہ چیز عمل چھپا رہے ہیں یہ عمل تمام انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام اور صحابہ کرام کا اجتماعی عمل ہے نبی کمال اور آلوں نے صحابہ آلوں نے اجتماعی عمل کو چھپا رہے ہیں یہاں اس وقت جو کارگزاری ہے یہ اصل کارگزاری اطاعت کی کارگزاری ہے اپو دماغ دیں گے ہمیں کارگزاری کا رو اطاعت یہ کارگزاری چھپا رہے ہیں آداب و شمار نہیں ہے بلکہ اصل کیفیت کی کارگزاری ہے رکو یہ بروشی رہے سورا کو کیوں آپ ہمو گو الو بے بہانے لوگ کہہ رہے ہیں سورہ کیفیت کو دیں گے ہم اچھے ہیں ہمارے یہاں کام کتنا ہوا ہے اس سے زیادہ اہم ہے کام کیسے ہوا ہے الو بناؤ نیندی نے سورا تھے کو چلو رو بناؤ الو لو لے گئے ارے الو کو بے بہانے لوگ رہے ہیں سورا آگا ادھی کا چچے تھے کیسے ہوا بھی یہ ہے کہ جو بات نظام الدین سے کہی گئی ہے ہم نے کام اس کے مطابق کیا ہے تو یہ اطاعت ہے اگر اس کام اس کے مطابق نہیں ہے تو یہ اطاعت نہیں ہے نظام الدین نے چلو رو گو بولو کون گانے لو پوچھا بھی رے ایری کو گانے لو بولو کھیرے سوئی لو دا اطاعت بھی پارے ایری کو گانا لو کو بولو تو سوئی لو دا اطاعت دو یا بچا بھی ہمارے یہاں ہر اگلا قدم جو ہے وہ پچھلے قدم کے خلاف نہیں ہے بلکہ ہر اگلا قدم جو ہے وہ پچھلے قدم کی معاونت میں ہے جو پہلے کام بتایا گیا تھا وہ بھی صحیح تھا جو آج کام بتایا جا رہا ہے وہ بھی صحیح ہے لوگوں پہ پونانے لوگوں سب لوگ جو دے رہے ہیں اب اسی کو سب دلو پہ پونانے لوگوں سب لوگ ٹھیک ہے تین جانے میں جہاں تک نے رکنے کا سوئیں اتو تو ویب چھپا رہے فرما لوگ کے نارے کو رد ہو رہے گا ہو نہ پوچھ رہوں گا اتو تو ویب چھپا رہے ہیں مفتی جمال الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ تو حضرت رحمۃ اللہ علیہ ہدایات دے کر بھیجتے تھے اور جب آپ کام کر کے واپس آتے تھے تو حضرت فرماتے تھے کہ مفتی صاحب آپ کو کام ایسے کرنا چاہیے تھا یا آپ نے کیا کیا کام تو ایسے کرنا چاہیے تھا جیسے ہم کہہ رہے ہیں حضرت مفتی صاحب رحمۃ اللہ علیہ کو حضرت جی مولانا صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا ہم آزاد جو بھی لوگ جو لائق ہیں ہم آزاد جو بھی لوگ الگ کو تو ابھی لوگ تو ایسے جو لائق ہیں حضرت مفتی صاحب الگ لوگ بھی رہو اچھے پی لو چل آلو سی کارگزاری کو نہ کہوں بھی رہو حضرت جی کا بات جو ہے سنو علیہ مفتی صاحب سنو کمیا کو بلو بلو لوگ کہنے کمیا کا بلو لوگ بھی رہو چل آ رہے جانے یہ مفتی ضیاء الدین صاحب رحمۃ اللہ علیہ کا واقعہ ہے حضرت مفتی صاحب یہ مفتی ضیاء الدین صاحب چونکے تھے نا تو پھر مفتی صاحب ہدایات سن کر جاتے اور اس کے مطابق کام کر کے آتے پھر حضرت کو کام نہیں سناتے پھر سناتے مفتی صاحب یہ آپ نے کیا کیا کام تو ایسے کرنا چاہیے تھا جیسے ہم کہیں حضرت کا مفتی صاحب کا پیانا رہے کارمداری جو رہے ہدایت نہ تھا انہیں ملا
جماعت متقوا نے اللہ لو بیرو کھایاں لا رہے کھایاں لا بیرو کھاں کار گزاری تو پیا لو شی ہتے جی ا با بیرو نے سو ارے مفتی صاحب جو کما کو بلو اللہ لو کھائیں اگلو کما مو لو کو کما بلو لو لو بیرو کھلا لائی دا نے جب کئی دفعہ کا یہ واقعہ ہو گیا تو ایک مرتبہ مفتی صاحب نے حضرت سے فرمایا کہ حضرت جی حضرت جی یہ بات سب تک ہوتی رہی اور اچھے دن اگر اس کو حضرت مفتی صاحب کا مل ہے جی حضرت دلوں کو گھر جو ہے بھلو تو بنے چاہیے دلوں سے نہیں مارے یہ کیسے یہ کب تک ہوتا رہے گا دلوں کو نہ بھلو بلاؤ بھی چاہیے مارے حضرت نے فرمایا کہ جو بات جس طرح سے ہم تم سے کہہ رہے ہیں اگر ہم یہ بات نہ کہتے تو تم آج کام میں یہاں نہ ہوتے جہاں ہو دبو گا چلو کیوں چلو کھمیا کیوں دلو میں کیوں ہوں سلوشی کھمیا پر بات لو کو بلو لو لے ایری ماں میں کھمیا کا جتا نہیں لے میں دی اسی نہیں کھمیا کا جولا ماں بہت ہوں اس لیے بار بار ہم سنیں اور کام کر کے آئیں اور پھر جس طرح سے نظام الدین سے بتایا جائے اس کے مطابق کرنے کی کوشش کریں اسی میں ہماری طرف سولو جنا کا چلو رو نظام الدین گاؤں میں اچھی کہہ رہے دلو پیو میں ارے ہمارے کنارے کو نہ کھاؤ نہیں لو اچھی کہہ رہے پیو رہے پونا نہ لو کو چلو رو لو آپ ہماری کارگزاری کی دو شرطیں ہیں چلو رو یہ کارگزاری میں اچھا اچھا شیر ہے ایک وحدت کلمہ اور ایک وحدت فکر تکو گا رو او لوگ لوگ کہوں گا رہے تو وہاں میں لوگ کہوں گا رہے فکر گا رہے تو یہاں میں اگر یہ دو باتیں نہیں ہوئی تو پھر ہماری کارگزاری نہیں ارے دی اچھا نہ اچھا میں مشیب ہوں سوئی چلو تو یہ کارگزاری کا کارگزاری بہو ہوں ہم سب الگ الگ جگہ کے لوگ ہیں لیکن ہماری جماعت جب جماعت ہے جب ہمارا کلمہ ایک ہو جب ہماری فکر ایک ہو جماعت سنا با ہو کون ہے جماعت سنا رہا ہے تکو گئے چیئے ہمیں فکر گئے تکو رہے چیئے ہمیں ارہا کو جماعت دو کھو رہا اور اسی جماعت پر اللہ کی مدد ہے ایلو جماعت کو ماں اللہ یا کونی چی رہا اس لیے ہم خوب اس کا اہتمام رکھیں کارگزاری میں جو باتیں یہاں سے عرض کی جائیں وہ سب کے لیے ہیں ایک کے لیے نہیں ہے کسی ایک سے بات ہو رہی ہے تو وہ نہ سمجھے کہ ان سے بات ہو رہی ہے بلکہ ہم یہ سمجھیں کہ یہ بات ہم سب کے سمجھانے کے لیے ہو رہی ہے کارگزاری میں پیوں میں دکھا رہے آ لوں گا جاؤں آ رہے میں سیرے آ لوں نہ تس آئی نے جگہ چھپ آ رہے تو اس طرح کو میں جینوں نہیں لو پیوں نہیں رہا مو جو تم جو رہے گو جینوں نہیں لو پیوں نہیں رہا مو چلو رو آ لوں پیوں نہیں رہے سو پھر ادرو کھانی پھر نہ کھاؤ ہمیں کارگزاری تنہا نہیں سنی جاتی کارگزاری سنی جاتی ہے ذمہ داروں کے ساتھ کارگزاری کا تیا اٹھائی لا بھی لوگ دوڑا یا مامو بھو کارگزاری ہاں تاوانا نے آرانو یا اشی ماتے جا ماتے دے سنائیں اور ذمہ داروں کے سامنے سنائیں کارگزاری تیجا میں سنیں تاوانا نے آرانو یا اشی ماتے جا مدینہ میں مدینہ ایک اچاؤں یا رہی گو دے راکی میں سنیں دھیکوں گا میں تنیا رہی گئے اس طرح سے ہم سب کے سامنے جس مسجد کا یا جس حلقے کا بھی بھاگ یا نہ کارگزاری میں آئے اگر اس کی کمزوری ہے تو ہر ساتھی محسوس کرے کہ میری کمزوری ہے اگر اس کی قوت ہے تو ہر ساتھی خوش ہو اللہ کا شکر ادا کرے کہ یہ ہم سب کی قوت ہے رخ خوش کارگزاری کو دیں گے لو ارے رخ میں آنے سے لکھے دوارے سوئیں دانا ارے رخ جب میں تس آئیں ہم ابو چلو رو آل میں تس آئیں ہے سن جو کھنگو ہمیں ماشاء اللہ رخ کو کا کارگزاری آیا دیا کون چون یا رہتے گا رہے سوئیں لے دا چلو رو آل تو وانتا بھی آپ چھپا رہے ہیں ہمارے یہاں جو کمی ہے وہ کمی میری وجہ سے ہے یہ کمی اس کی وجہ سے نہیں ہے جس سے ہو رہی ہے آنے جے رکھول دوں نے چھے اچھے تا سرا گا دا شیرہ رجاؤں مو چلو جو بھالو چلو کھنگو ہمیں اس فکر سے کارگزاری میں بیٹھیں گے اور کارگزاری سنیں گے تو اس سے ہمیں عمل اس سے ہمیں عمل کی توفیق بھی ہوگی اور اس کام کے لیے جہاں بھی کمی ہو رہی ہے اس کو پورا کرنے کی بھی توفیق ہمیں ہوگی دلو کو مانگیوں نے چلو کارگزاری کو نہ تھو میں سوئیں وہ پورا لیں دیپو ماں امن لوگ توفیق کو یا لے لیں ٹھیک ہے انشاءاللہ انشاءاللہ علی تہلو میں بولا بھائی صادق بھائی مان لیں یہ مان لی ہے تو اس میں بڑے شہر ہیں شیو بھائی تو گرو کا چورا ہے
نیم یا اون پنیوی سیگا مطلو سیا آنو ناو نی ناو نی برن پیدا نو چیمی کازو داری دو بے میں سو دیمی تو پنیوی سیگا اون بو دنگنے لو یہ تو جی لے پا رہے ہیں نو کا میں سے جی یہ تو کو دنگنے لو جی لے پا رہے ہیں نو میں سے لے نو میں سے لے تو چیزیں آ رہے ہیں نامی ہوا میں سے لے فارغ کیا ہے اور ایک سال فارغ کر کے اس کام کو ماشاءاللہ اس راستے میں نکلے ہیں اور پھر وہ آ کر وہاں سے متاثر ہو کر جو ہے بیٹھ گئے ہیں تو آئے ان کے متحرک کرنے کی آپ ضرورت کیا محنت کرتے ہیں گزاری رہے مولانا تنے پھر بھی رات حسن اپنا پا علماء شیر سبرت نے جان آ رہے ہیں دلو دلو کا ماگار اور ناد نے شیر اور بشیر سبرت نے جان آ رہے ہیں اور مفتی صاحب کا میشی نے جان آ رہا یہ آل تادنا پنجا شیر نے کہا تنے تنے تو ہاں تو کا کامیرو پرن کامیرو قربانی پیگلو اچھی پی گئے رہتے ہیں اور دیکھو پورے چون جاؤں جاؤں تو رو علو کھائے ماں کھائے ماں رہے سو ہی نے تو رو پو ماں کھائے ماں رو پرو چوپا رہے ہیں نہ نکلنے کی آبزاد مشورہ جاتی ہے قبول فرمائے لیکن ان کے نہ نکلنے کی کوئی مسئلہ تو ہوگا مسجد میں امامت کرتے ہیں کسی مدرسے میں پڑھاتے ہیں مدرسے کی طرف سے رکاوٹ ہے یا مسجد کی جو ہے طرف سے رکاوٹ ہے تو آپ نے اس کا حل سوچا کہ یہ رکاوٹ کیسے ختم ہو اس کو
مسجد کے متولی سے ملے ہوں یا مدرسے کے ذمہ دار سے ملے ہوں کہ یہ سالانہ وقت لگائیں کم سے کم اور اپنے جو ہے مقامی کام کا جو ہے جمے ایسا تو ہوا جی ارے اہل نے ترو نے تمہارو تھوام نو پھیرے ترو دی اچھے دے لے وہ میرے اور ترو کو تھو دی ہے چوں نے بارے سے جا دے ارے کو کا تمہارو گا بلو پیا میرو حل کو چھو دا دے اے ارے تیم لا لے سارے نے تھے تھے کو شین شین پی لائی مو تو کو ما دی پلی ما پیا دو کو جن نہیں کرے پھی دی پی ہو دا ما کو چاو ما سا پیا ہو جن لو کو پھی دی ہو سچ نہ رو کا تو جا تو آ نے با မရှိတဲ့နောက်ကတော့အားနေပါလေ။အားနေတစ်ပါးနှစ်ပါးတော့မှာပဲ။မရှိတဲ့နောက်ကတော့အားနေတယ်။အားနေတစ်ပါးနှစ်ပါးတော့ကိုပဲကျွန်တော်တို့ဘက်ကပြန်ပြီးနိုင်တဲ့အခြေအနေပဲရှိပါတယ်။مدرس ہیں وہ ان کو مدرسہ میں پڑھاتے ہیں ان کے متبادل عالم جو ہیں وہ تجویز کرتے ہیں کہ مدارس میں جو ہے ایک عالم کو نیا جو ہے اور مزید جو ہے ان کو جہاں مدرسہ میں رکھتے ہیں جو امام ہوتے ہیں وہ امام کو جو ہے یہ کہتے ہیں کہ بھائی ان کا اللہ کے راستے میں جب جا رہے ہیں تو ان کو جو ہے ایک امام بہت زیادہ جانتے ہیں مشین میں پیرا جی اب ایسی باتیں جو ہیں ہم جو ہے ان سے نہیں کہ ابھی قابو نہیں ہوا قابو نہیں ہوا بات تو یہ ہے کہ آپ حضرات تو جن کا ساتھ لگائے ہوا ہے ان سے جا کے ملو ان کی تشکیل کرو جب آپ ان کی تشکیل کرو گے تو آپ کے سامنے وہ عذر کریں گے جب وہ عذر کریں گے عذر کیا کرتے ہیں اگر وہ عذر کرتے ہیں کہ میں تمہیں امامت کر رہا ہوں تو میں اگر یہاں میری ہجرت نہ ہوگا اور اس کے لیے کس سے بات کرنی پڑے گی یہ مسئلہ تب کھڑا ہوگا جب وہ آپ سے کہیں جب اس کے بارے میں سوچا جائے گا اگر آپ نے ان سے ملاقات ہی نہیں کی ہے جا کے ان کی تشکیل نہیں کی ہے تو یہ مسئلہ بھی سامنے نہیں آئے گا کمیٹی سے بات کرنا ذمہ داروں سے بات کرنا یہ تو بات کی بات ہے پہلی بات تو اس کی تشکیل کرنا ہے سولو جنا عالم کا تنے پی ملو شیرو ہاں بابو چاؤ میں ماشی نہیں رہے پلیری ماشی نہیں رہے دودھی کو جاؤں ہیلو نہیں رہے ارے عالم دن کو پڑھ پڑھ چلو ہوا تو آپ کا بلی قومتی نے یہ تصویر آپ کو چو سے آئی نے یہ تصویر آپ کو ارے عالم صاحب نے یہ تصویر آپ تو کو چلا تھا وہ تو چلو روتا ہے تو ہم تشکیل لو آپ ارے چل کو تو کیوں نہ میں ہاں چلو پری مارو نو تھا امام پیو تھا وہ ہم لو ہوں چلو چاؤ ماں چلو نیا ماں نو تھا سیا پیو تھا وہ لو ہوں ایسے تو کو لو نہ میں ارے چل چاہے چلو سیدھا اب چلو مالو آپ چاؤں سے آدھی نے تو آپ لوگ تھی آپ کا بڑی قومتی نے تو آپ لوگ تھی آپ کا تو نہیں ہمارا نو چاؤ تھا وہ تو چلو مالو آپ نے اور آپ کو خود چلو سینا تو نے تو آپ لوگ تھی میں نے قومتی نے چاہو گو تو آپ پیوڑی ہوں نے ہلو کا پیما ہو گو پرما کہے گئے شیر نے یہ تو آپ لوگ تھی آپ ایک سال لگایا ہوا عالم ایک عام آدمی سے کتنا زیادہ قیمتی ہے ہم اس کا اندازہ نہیں کر سکتے نظام جس نے اتنے سال محنت کر کے یہ علم حاصل کیا پھر اس نے اس قربانی دے کے ساتھ لگایا آدھی تعداد 77 آدمی آپ کے یہاں ساتھ لگائے مطلب اس میں سے آدھے وہ ہیں جو متحرک ہیں آدھے 38 آدمی تو 38 آدمیوں کی ہم تو یہ کہتے ہیں کہ جو سال آپ کے جو مہینے گزرے ہیں پچھلے 3 مہینے 4 مہینے جو گزرے ہیں یا پورا سال گزرا ہے اس میں اس ٹائم کی کیا محنت آپ کے ہوئی ہے کیا فکر ہوئی ہے اصل یہ بات عرض کرنے کی ہے یہاں جی اب پرچل کھانا پارے میں تبل لو کا رہو تنی بی بی رہنا الو تھے ماں شی دلو نو تبل لو کا الو تھے ماں شی دو چی لے کے ارکنا پتہ بھی لو سرو کماری پلو کمپانی بی بی لو تنی چی بی گے رہے پچاؤں ڈاؤں نو سرو الو نو بھی لی رو کھنا رو سرو کو ماں بانچو کو آنے ارہا دو تی جی نو بیرا بھار اپو کھیا میں تو چی سنو رو گے مارا ادھی کا آمی نیو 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 برکت لکھانے میں آنے میں ہی نہیں آ رہی ہو آپ جو تشکیلوں کو سرگا کرو آنے والے
مرکز کی طرف سے جو ہے علماء کرام کے پاس جا کر جو ہے ان کو تشہیر کرنے میں مرکز کی کچھ کمزوریاں ہیں. ایسا نہیں ہے بلکہ نظام الدین میں مولانا نے یہ بات فرمائی کہ یہ جو ہمارے وقت لگائے ہوئے جو علماء کرام ہیں یہ ایسے نہیں ہے کہ ان کے پاس نہ جائے تشریح کے, وہ تو ان لوگوں سے بات ہے جن کا وقت لگا ہوا نہیں ہے, جو کام یہ تو کام کے لوگ ہیں, یہ تو ہمارے ساتھی ہیں, ان کے پاس تو ہمارے ذمہ دار ساتھیوں کو جانا چاہیے اور یہ کام مرکز کی سطح سے کرنے کا کام نہیں ہے. کیا آپ اسے سوچو جو ساتھ لگایا ہوا عالم جہاں جس محلے میں جس مسجد میں ہے جس حلقے میں ہے وہاں کے ذمہ دار ساتھی وہاں کے با اثر ساتھی جو پرانے ساتھی ہیں وہ اپنے اور ساتھیوں کو لے کر کے ان سے ملاقات کریں, جس طرح سے اور آدمی کو تفقد کیا جاتا ہے اور لوگوں سے ملاقات کی جاتی ہے, یہ بھی وقت لگائے ہوئے قربانی کیے ہوئے ہمارے ساتھی ہیں, بس ان کا ذرا سا احترام زیادہ کرنا ہے. تو اس طرح سے اگر ہمارے ساتھی یہ چھوڑ کے ان کو چھوڑ دیں گے کہ یہ تو علماء ہیں اور ان سے تو ہم بات ہی نہیں کر سکتے تو پھر تو سبھی ہمارے ہاتھ سے نکلتے ہیں. مولانا اس بات کو صاف کیا بالکل نظام الدین کے اندر کہ یہ ہمارے یہ تو ان علماء کے لیے بات تھی جو ہماری فکر میں نہیں ہے, ہمارے وقت لگائے ہوئے علماء نہیں ہیں, جو کام سے بالکل متعلق ہی نہیں ہے. یہ تو وہ لوگ ہیں جو کام سے متعلق ہیں, وہ لوگ ہیں جو کام میں وقت لگائے ہوئے ہیں, قربانی دیے ہوئے ہیں, فکر کیے ہوئے ہیں, تو ان سے تو ہم اپنے ساتھی کی طرح ملیں گے, جیسے ساتھی سے ملتے ہیں. تو ذمہ دار ساتھیوں کو ملاقات کرنی چاہیے, فکر کرنی چاہیے اور ان کا ہمدرد بن کر ان کے جو مسائل جب تشکیل ہو جو کہ مسائل سامنے آئے تو جیسے اور لوگوں کے مسائل سلجھاتے ہیں ایسے ان کا ہاتھ پاؤں بن کے ان کے مسائل سلجھانے چاہیے اور ان کے عذر کا حل بتانا چاہیے, تو پھر یہ جو ہے اس پر اس ترتیب پر آئیں گے اور ان میں سے ہر ایک کا وقت لگے گا اور یہ متحرک ہوں گے کام اور ان سے کتنا فائدہ ہوگا, ایک عالم کھڑا ہوگا تو عالم کھڑا ہوگا, یہ ترتیب ہے. تو وہ عالم نے کو تشکیل ملو ابو سرے وہ اچو عالم نے شی رے دو وہ الو نے نسا مشی نے بو ادر عالم نے کو چلو رو گا تو ابھی رو تشکیل ملو نے کو تو وہ چلو رو تو ابرو اکرام لو ہے تو رو تو ابرو تشکیل ملو نے رو تو اور اچو عالم نے شی رے ماشاءاللہ تو تو چلا پی بھی ہوا بھی تنے پی بھی ہوا بھی الو نے نے نسبت جو ہوا بھی قربانی نے پی کے رت چلو گا اکو چاو نو نو الو نے کرو گا ہوئی نہیں رہ سوئی ہونا سار سب کا شش لینے میں بلوڈورا رہ سوئی ادر عالم نے کو اور امن رہ تو ابھی رو چلو رو تشکیل لو لیا ہے ڈالے نو مرکز کا کام آنے میں تو یا محروم ہو بھو ایری عالم صاحب ہے مقامی والی نے ایری مقامی ساتھی نے تو آپ نے تو ایک خود و شیعہ بانے تو مجھے جو تدا ہے جو میں اکرام ہے جو میں لیلی زدہ ہے جو میں دیلوں گا نو دعوت کا ہو دیلوں تاہم آلوچے کو کھلو دعوت دی رہے ایری تیمے تو بولے دعوت دی تو فکر لو بھی تشیر لو پیدنشی ہے تو وہ کہہ رہی جو میں تو وہ کہہ رہی جو میں تو یہ مسائل میں وہ سوتے جا رہا میں یہ ایری سے چلو سی چلو رو سے گا یہ عالم نا تو بلی ماں کی مام لو نہیں آرے اکو تو گو مارو چلنا تشکل لو گو تو لائے میں سوئی تو بھی ہمیں نو عالم نما برو گو ساتھ ہوں لے قومی بھی عالم نا رو مکتب ماں ساتھ جا لی رہے اکو تو گو مارو تشکل لو گو تو لائے میں سوئی تو بھی ہمیں ساتھ جا ہوں گے نو جو برو گو مارو تھام لے ادرو اکہ کہہ رہی سوتے جا رہا بھی سوئی اکو چلو رو میں سوئی رہتا ہے بھی مشورہ لو بھی تو کہہ کہہ گو تیشن بھی بودھے جودا جی ان شاء اللہ لو میں بولا میں رک سے آتا ہے یہ آپ کو موقع ہے یہ محنت کرتے ان شاء اللہ چیلا میں جھوڑ چالو جی دلی نا کوئی نہ میں ان شاء اللہ دیپو گانے بہن لو میں بولا بھائی ان شاء اللہ جی سب پوجاری لیا باما تو لیا یا تو صاحب پٹے لیا تھا تو لیا چلا مسورا کٹوے
آپ کی جو تین جگہ شب گزاری ہوتی ہے وہ چار آمد کے ساتھ ہوتی ہے یا کیا ترتیب رہتی ہے؟ سنائیں. شب گزاری پر ما عملی تو می اثرو ما عملی یعنی نظام الدین کا چلو روح شب گزاری ما عملی عملی یعنی لو آگا نو چورا نے یعنی عملی یعنی رکوا شب گزاری عمل چیئے نار کنی آمارو نظام الدین آتے آتا رے عملی آتا ہی شب گزاری چیئے دے نبی آمارو بچے باپ دیکھ چیئے جی یعنی چیئے نہیں آمارو بارے چیئے نہیں چیئے نہیں آمارو آدھر اکرے سیدھی چی بارے نابیرے نابائی ماں ترغیب کے بیان کی بارے زنگین کے لازمت ایک پوکھائی مارے نابیر شیخ سنر میں ماں بائی خان کے ماں فکر کی ہے نابائی ماں حضروں کے پلیے آمار کی تکان آ رہی تھی اس کو ہٹائی نہیں جو وہ ہٹائی چھپا مجھے اچھی بات ہے تکان آ رہی تھا بھی آپ کی بھی آ رہی اچھی بات سمجھ لیا اس میں چاروں پرشن آپ ہیں لیکن آپ کے یہاں بات کرنے کے بعد پوچھنا نہیں ہے کہ کون جماعت بنا کے کون لائے گا یہ پوچھنے کا تقاضا نہیں ہے یہ تقاضا ڈالنے کا ہے ہر مسجد پر تقاضا ڈالا جائے گا ہر مسجد پر بیانو بلو چی چنو میرے مونا محفلی کا جماعت پالا ہے سبلو تو ہمیشہ ہی رہا انو بیا مامو گور ہے ایک پلی رے گو کھنالو مرکز بگارے تقاضا رے گو چاہ بیا مارے تو اس طرح سے کہ جتنی مسجدیں اس شب گزاری سے متعلق ہیں ہر مسجد کو جماعت بنانے کا تقاضا دیا جائے گا کسی کو چاندنی کی جماعت کسی کو چندے کی جماعت جس طرح سے تقاضے وہ تقاضا دیا جائے گا اس لیے کہ جماعت بنانے کا تقاضا وہ صرف جماعت بنانے نہیں ہے بلکہ پورے ہفتے اس تقاضے کے عنوان پر یہ مسجد اپنے ساتھیوں کو لے کر اپنی مسجد کے ماحول میں اپنی مسجد کی جماعت کے ساتھ اس تقاضے کی بنیاد پر محنت کرے پورے ہفتے اور محنت میں استعمال ہو. آج محنت ہوگی اس تقاضے کے لیے تو پھر یہ ساتھی آج افراد وصول ہوں گے کل کو جماعتیں وصول ہوں گی. اگر ہم نے تقاضا دیا مسجدوں کو کہ کون اس کے لیے تیار ہے تو جو مسجد تیار ہو جائیں گی وہ تقاضا لے لیں گی, جو تیار نہیں ہوں گی وہ تقاضا نہیں لیں گی. تو اب جنہوں نے تقاضا نہیں لیا جن مسجدوں نے وہ یہ سمجھیں گی کہ محنت کا تقاضا ان کے ذمے ہے ہمارے ذمے نہیں ہے تو وہ بھی پورے ہفتے اپنے آپ کو محنت سے فارغ کر دیں گے. تو یہ تقاضا محنت کے لیے ہے, پوری مسجد و جماعت محنت میں مشغول ہو اور اس سے جماعتیں بنیں گی ہر مسجد سے. وہ تقاضا اچھا میرے نے ہمارا ہے بھائی ویپلی کا بھی تقاضا کو جم لے ویپلی کا بھی تقاضا کو جم لے ادھر کون نے محبوب مرکز نہیں لے گا مقامی ہے قوم ہوا تقاضا کو اچھا بھی لے ہمارا کمارو مقامی کا رہو دیچی نہ جمع دلو دے ہمیں کمارو مقامی رہو دیپا ماں مسورا جمع تکو اٹھو کے ہمیں کمارو مقامی رہو دیپا تون ماں تونچ نہ جمع دے ہمیں مرکز انینے گا مقامی گھوم ہوا دیتا کارا گھتے میرے ہمیں گرو جملے ہیں سبرو میلے جمع جا تھا مالو اور جورا مقامی جا جولے گے مجورا مقامی جا مجورو مجورا مقامی جا بارے نارو جا بالو ماں مشیرو نارو اور مجملے چھتا میں پا یا ہمیں پا سبرو دبارو بے فکری نہ کہیں لہری میں ارے تو جامو مرکز انینے کا تقاضا وہ مقامی قوم ہوتے ہیں نہ ہمیں تو دودھ جس سے وجود جس سے اپو تو یہ قوم ہوتے ہیں نہیں تم تو باشم نے دبا تعلق دار پر تم لوگ کے لو میں کھائلو میں مشورہ لو تو میں دبا تعلق مہنے لو تو میں اگر مہنے لو ما دانی تے او سامیاں او سانی مکمل جماعت چلا ما تو مقامی آلو یہ گھوم ہوا بھی تکانا کو دیمی آما اور اللہ اللہ میں نے مقامی دیا گھوم ہوا میں دیمی میں کم دور مقامی نہیں وہ اللہ وہ پیمو اللہ وہ بھی مقامی رہے ہی وہ اللہ چاہ بھی آمے جی وہ بہت رمونا بھائی وہ تیسری جو چیز ہے وہ ہے جن مسجدوں میں مسجد کی آبادی کی محنت ابھی تک شروع نہیں ہوئی ان مسجدوں سے اجائم کرانا کہ بھئی وہ آئندہ کون کون ہے جو اپنی مسجد میں اس محنت کو شروع کر کے آئیں گے. جن مسجدوں میں ہو رہی ہے وہ اسے بڑھا کے آئیں, ایک وقت میں ہو رہی ہے ایک سے دو وقت میں کریں, جن میں نہیں شروع ہوئی اس میں شروع کر کے آئیں, اس کے اجائم کرانا مسجدوں سے. اچھو چو مقامی نیشی نے نو تقاضا اونچا بھی ہے مانگا والے اچھو چو مقامی نیشی ہے
علم بلیے آبادی عمل ہا جانو بھی مچھی دیبو جانو بھی مچھی دیبو اپو مرکت تنینے گا ترو بتائی تو نہیں آم آگا مالے کمیانو بے ستا ماشی میرے ایلی دے قومی رو اپو بلیے آبادی عمل دو بو بے چودا نبو گا جا چنو بلیبا ترائی گوئے لو بے چی میری رہ دوئی اپو ترو بکو بھائی دین آئی رو کمیانو بلیبا مجید آبادی چی ہو دودا بے بلیبا لین آئی رو نسائی مرچی دیں دو بے چی ہو لو دو بے چی دیں دی بے چی ہو لو دی بے چی دیں گاہ بے چی ہو لو ایلو مرکت مکانی گلو لے بے کو نہیں آمیں مکانی لیگا نے بھی فکر کو جوگی رو قوامی رو بلیے آبادی عملی اسائی رو دو بے چلو چودا بے جی نا انشاءاللہ لو میں مولا بے بے بلی دے ماں دی عمل دے بچے دے بو اری بلی دے دی پہنگا نے عمل کو سارا یا بہر سل حفتہ والی یا ماما تیانے سلیلیا پہنگا چھنگ دیوی کے مصورات کا سویے سجوے وہاں نا دینے چھوک ہوئے جہاں ہفتے والی تاریخ ہو رہی ہے یہ دیکھنا ہے کہ وہاں قواعد پورے ہو رہے ہیں کہ ہو رہے ہیں نئی کتاب پڑھنے والی عورتیں چھ نمبر بولنے والی عورتیں جتنی ہونی چاہیے اتنا ہی نہیں دیکھنا چاہیے ویسے کسی وجہ سے پہلے سے تعلیم شروع ہو گئی ہوگی اس کے پہلے قواعد اتنا کے ساتھ دیکھے نہیں جاتے تھے تو قواعد تعلیم تو شروع ہوگی ہوگی پہلے ویسے ہو گئی ہو قواعد پورے ہونے سے پہلے ہو گئی ہو ہم قواعد کو پورے کرنے کی کوشش کریں اس لیے کہ اندازہ یہ ہے کہ عورتیں جو تعداد جو ہے سلے اور سلے اور دودھ کو ملا کر کے اتنی زیادہ نہیں ہے اس لیے ہر جگہ عورتیں پانچ چھ عورتیں ہونی چاہیے دس دن والی چلے والی تین دن والی سے ملا کر کے تاکہ وہ کافی بڑے ہیں چھ نمبر بھی بدربر کے چھ نمبر بھی کریں سو لیکن یہ عورت تو نہیں کر سکتی بدربر کرنا پڑے اس لیے قواعد پورے ہو رہے ہیں تو الحمد للہ اچھی بات ہے نہیں ہو رہے ہوں جہاں نہیں ہو رہے ہوں پورے کرائیں گے دل کریں گے ہفتہ والی تاری چلے لیا باؤ والا تیارے سلینی اشیرے تو انہیں تو پیرا ہاں چھو سنے دروے شیرے اشرا تو پیرا گا لے دینے دروے شیرے پوچن لاغا چھو سنے دروے اشرا گا لے دینے دروے تو انہیں جماعت کا گا دینے چھو پرے اکو جماع میں شیرے لاغا بانے سنی داگو کیا ملو کیا ملو چی رہے لوشی ہفتہ والی بے ایما چیلی رے ایلی ایما انیلو مستر یکو مامو انیلو مستورا فتیرا لینگا چھوپے لو شیعا ادھو ما تیو کا تعلیم لو ما تیو کا گھن چھوپوں پیو ما تیو کا تشکر لو ما تیو کا استقبال لو ما لینگا چھوپے لو شیعو لو رے اکو کمیارو پیو رے یا چلیا نتوچ لے رے کھا مارے تنیا تنیا ما تون یاو نیا لو بے مستورا شیعی را مجویا لے رے تو کوائی مستیری بو سوئی اکو کمیارو کوائی کو پیو تو دودا نہیں نہیں یہ نہیں ہے آپ کے یہاں چلہ لگائے گی اور اشرا لگائے گی جتنی مستورات ہیں چاہے وہ تبدیل سے وقت لگا رہی ہوں یا نہ لگا رہی ہوں آپ سب کی تعداد دو کالم ایک منٹ ایک منٹ ہاں ایک اس میں دو کالم الگ الگ ہیں چلا لگائی ہوئی مستورات کی تعداد ٹوٹل چاہے وہ ترتیب والی ہوں چاہے بے ترتیب والی ٹوٹل آنا چاہیے ایسی اشرا لگائی مستورات کی تعداد بلاؤشی لے اشرا ٹھیک ہے تو ٹوٹل تعداد اس میں آنی چاہیے
دوسرا کالم جو ہے ترتیب سے وقت لگانے والی مستورات کی تعداد, یہاں ترتیب والے نہ اس اٹھا میرا حکومت ترتیب میں بلوچی رہے اٹھا میرا ارے ٹھیک ہے ایسے ہی ہوگا نا ان شاء اللہ. ہفتے والی تعلیم میں اصل میں تین چار مہینے اشرے چلنے والے ہوں, اس لیے کہ تعلیم تو جو ہے سروس والی بہن بھی کر سکتی ہے لیکن چھ شفات کا مذاکرہ اشرے چلنے والی بہن ہی کرے, اس لیے کہ اگر اشرے چلنے والی بہن ایک ہے اور وہ سفر میں چلے گی تو تعلیم ختم ہو جائے. تعلیم کو ہمیں بڑھانا بھی ہے, ہر محلے میں ہفتے والی تعلیم ہو, بلکہ بڑے کہتے ہیں کہ 25-30 گھروں کے درمیان میں تعلیم ہونی چاہیے. ایک محلے میں اگر 100 مکان ہے تو کم سے کم جو ہے 4 جگہ 3 جگہ ہفتے والی تعلیم ہو اور ایک وقت میں ہو, لیکن اس کو سنبھالنے والی مشکلات ہو, کہیں ایسا نہ ہو کہ کام ہمارا رخ سے ہٹ جائے. جیسے کام کرنا ہے ایسے کام کی جو ہے حفاظت کی ذمہ داری بھی ہماری ہے, کام رخ سے بھی نہ ہٹے اور کام آگے بھی بڑھے, ہفتے والی تعلیم بھی بڑھے اور ہفتے والی تعلیم شرائط کے ساتھ بڑھے. اب جہاں شرائط نہیں پائی جا رہی ہے تو بڑے کہتے بند تو نہیں کرنا لیکن شرائط پورے کرانا, کہ آشرے والی بہن نہیں ہے تو آشرے کے میں جن کے سہروزہ 3 مرتبہ لگ چکے ہیں ان کے آشرے کی جماعتیں بنانا مسجدوں سے, اور وہ آشرے لگا کر آئیں گی تو وہاں شرائط پائی جائیں گی. تو یہ پوری مسجد کی جماعت ہفتے والی تعلیم کی پورے ہفتے فکر کرے گی, محنت کرے گی. جیسے ہمارے روزانے کی محنت میں جو ہے مردوں کی فکر ہے, بچوں کی فکر ہے, ایسے ہی جو ہے مسلط کی بھی فکر ہے, ہر گھر میں جو ہے روزانہ کی تعلیم پاشامال کے ساتھ زندہ ہو, اور ایسے ہی ہر محلے میں ہفتے والی تعلیم ہو. اگر جہاں شرائط نہیں ہے تو اسے فکر کرنی چاہیے کہ ہمارے محلے میں بھی ہفتے والی تعلیم ہونی چاہیے. جو نظام الدین سے کہا جا رہا ہے اسے ہم سب کو کرنا ہے, نہیں ہے تو اسے فکر کریں. کہ اس لیے کہتے ہیں کہ 2 مرتبہ جو ہے مردوں کی جماعت نکلے گی, 3rd مہینے میں جو ہے مسلط کے ساتھ جماعت نکلے گی. جب 3 دن جو ہے 3 مرتبہ مسلط کے لگ جائیں گے تو اشرہ لگوائے گی, جب اشرے کی جماعت ہماری ایک جماعت مکمل نکل گئی تو وہاں ہفتے والی تعلیم ہو سکتی ہے. جہاں جس محلے میں جو ہے 8 مہینے 10 مہینے جو ہے اشرے چلے لگائے بھی ہیں, وہاں 1 مہینے کی ایک تعلیم نہ ہو بلکہ اس تعلیم کو 2 جگہ تقسیم کرنا چاہیے تاکہ زیادہ سے زیادہ ایک ایک بہن کا تعلق ہفتے والی تعلیم سے ہو. جیسے ہمارے کہتے ہیں بڑے کہتے ہیں کہ ہر بالغ وقت کا تعلق مسجد کی جماعت سے ہو, ہر بہن کا تعلق جو ہے وہ ہفتے والی تعلیم سے ہو, ہر بچے کا تعلق مسجد کے مکتب سے ہو. یہ تینوں چیزوں کی محنت ایک ساتھ کرنی ہے, یہ نہیں کہ الگ الگ ہے, تینوں کی فکر ایک ساتھ کرنی ہے. جیسے رسول اللہ علیہ وسلم نے ہر ایک کی فکر ایک ساتھ کی, اس کی ہمیں جو ہے کوشش کریں گے نا ان شاء اللہ. ہفتہ والی تعلیم کو چلو دو تو بولے لو ادے چلو رو یا کوئی ماتا بازو ای چی دے آشی رے سلو شی ہفتہ والی عمل ہا تو نی دے اینی لو ما بے تکو تو نی دے اینی لو ما تکو اجر شیا با ہفتہ والی چلو رو ایمو نیا لو ما تنیا بے چنی دے ایمو تو نیا لو ما تنیا بے چنی دے اجر مچی سیا بے نے تو نی دے لو ما تنیا تو نی دے لو ما تنیا اجر کونانے چیا بے اجر چی کو تو نے چون ڈابی میں ایک مرتبہ پیوں سایا بھاگا ایری ایجے تو نہیں دے مرتبہ پیچھے دے سلوشی ایری ماں اشرا چلنا سبیرہ مسورہ کا تو نہیں روے لوشی بولو رے تاریخ دا لو مسورہ پیوگا تو یہ سبیدی سنی تو کا رو تاریخ پر اجاری ڈابی میں ڈابی میں اتگاری چوکوں نے تشریف نے چاہو اشرا سبیرہ امیمہ گمتا ہوں پیا میں چلنا سبیرہ امیمہ گمتا ہوں پیا میں ایری تو چاہو ایری تو نہیں دے مرتبہ پیدا کھا بار اشرا نے چلنا سبیرہ امیمہ بلوشیہ میں دیگار روے لوشی بولو رے ایک روما اریمہ تاریمی عمل متھا رویا ماں بتھانے رو رے مجھو متھا ہوں تو لے تائی کون آر
ہفتہ والی تعلیم میں اثر تو چتوایا میں چلو جب کا مشیر ہنو کا دے ہا بلی نے اثر تو چتوایا میں چلو جب کا مشیر خلیل میری آلو ہا بلی مشیر مکتب میں اثر تو چتوایا میں ہاں تو بھی سینکڑوں گا بلی نے اثر تو چتوایا میں مکتب میں اثر تو چتوایا میں جب کا مشیر امیماری آلو ہا میری میں ہفتہ والی تعلیم چلی نے ہری تین اثر تو چتوایا میں اپر سے ہری اسی بھی ماں لارا تمہارے چتوایا میں ہری تو ڈم تو لے لورے چھ لے لورے
دعوی میں دو چہرے نیا مہونا ڈوگرو اشرا چلا فبیرا ریگا روئے شیبو ڈورے ایدروبا میں کمیادگاری چوکوتا ہوں بلویا میں ایدروبا میں تشکتا ہوں بلویا میں دھابا میں چھیرویا میں تم یہ فبیرا میما ہوا رو تالی میں کام بلویا ماں تو کو دگاری چوکوں نے مانے دگاری چوکوں کا ہوں بلو میں آؤں تشکتا ہوں بلو میں آؤں سنورو سیدھارے سیگارو ہمارے ہم لوگ ایسا ہے سن لیجیے بات سن لیجیے اس کے پہلے تو ایک بہن بھی اشرے والی ہوں تو اجازت دے دی گئی تھی اجازت دی گئی ہے کہ اب جو بات چلائی جا رہی ہے یہ ہے کہ اشرے والی عورتیں اور بڑھائی جائے آئندہ نیا نئی جگہ اجازت دینی ہے تو وہاں یہ دیکھا جائے کہ اشرے والی عورتیں زیادہ ہوگا لیکن جہاں چل رہی ہے روکنا نہیں ہے اس کو روکنا نہیں ہے لیکن جو تین دن لگائی ہوئی عورتیں ہیں ان کو اشرا کرنا ہے یہ تو ماشاء اللہ ایسا ہے عورتوں کا معاملہ ایسا ہے پہلے نکالنا مشکل ہوتا ہے پہلی مرتبہ تین دن نکالنا مشکل ہوتا ہے شرماتی ہیں بہت کچھ ہوتا ہے اور اس کے ساتھ بہت کرنا پڑتا ہے لیکن ایک مرتبہ نکل جاتی ہیں وہ تو اس کے بعد وہ ہمارے پیچھے پڑ جاتی ہے ہاں تو کہہ رہی ہیں ابھی نکلو ابھی نکلو اس کو تو دسکا لگ جاتا ہے تو وہاں نکلنے لگتی ہے اس لیے اب نکالنا مشکل نہیں ہوگا اس لیے جو ہے تین دن نکل چکی ہیں اب ان کو ان شاء اللہ آگے دس دن کرا لو شراب پورے ہو جائیں گے ان شاء اللہ لیکن جہاں ہو رہا ہے وہ روکنا نہیں ہے جہاں روکنا نہیں ہے اور ان کے علاوہ تین دن والی بھی اچھی طرح بول سکتی ہیں چھ نمبر کہہ سکتی ہیں ان سے کہلوانا ہے روکنا نہیں ہے ان کو منع نہیں کرنا ہے لیکن جہاں شرائط پورا کرانے کی کوشش کرنا ہے ان شاء اللہ ہمارے دھارو بھائی ہمارے پرما گانو تو یہ سبھی مستورات بولے بگاڑی چوک میں اٹھاؤ پیلو جا رہے سبھیرو نظام الدین گا نے پرما بھائی ماں پیو گے راشی بارے اکوارو اچھی کے لیے گا بھاتا پیرو پیو نہیں لے سنوشی سے یہ چھپیرا چلنا چھپیرا ادھر مستورات کو میں گاڑی چوکوں نے تشکیلی اٹھاؤں گو پی بھاوا سبھر نظام الدین گا نے اکو دن جگہ کیوں نہیں لے ہم پلیا پوجے بھی میں کھانا بھی دیکھوں پوجے بھی
اگر نہ یا تو گائے لوگ کھڑا رہا تو یہاں نے پوچھے تھا پورے نے نہ بھی سو گیا جمع کا ہفو ہے لیا گائے لوگ کھڑے سو گیا نے سو گئے پچے تھے سب لاکھ میں آپ نے فرمایا 107 مساجد میں 5 امام ہیں اذان کرتے ہیں ہیں کتنے امام ایک 5 اعمال کتنی مساجد میں نوے مساجد میں 5 اعمال ہیں 5 اعمال میں سروزہ جماعت بھی ہے نا تو مہانا 90 جماعت سروزہ تو نکل گئی چاہیے پلی تلوں گا نہیں جماعت تو یہ تکو بہتر ہو جماعت کو دیکھو یا میں بہت آ رہے اگر یہ مان لیا جائے کہ 90 مساجد میں 5 اعمال ہیں تو مہانا سیرولا جماعتیں 90 نکلنی چاہیے تو یہ متوجہ رہے یہ ہنسنے کی بات نہیں بھائی یہ ہنسنے کی بات نہیں یہ کارگزاری تو ایک عمل ہے بھائی ذرا متوجہ ہو جائے ہم اس وقت مسجد میں ہیں اور ہم اس وقت ایک عمل میں ہیں اور عمل عبادت ہے عبادت میں ہنسا نہیں جائے گا عبادت کے بارے ارے تو جب میں سنا وہیں جا بارے تھوڑا پیو لگا کھمیر پیو رہے کھمیروں دیما مقامی ماؤ کھونے سے شیرے سیما مقامی ہے عمل چنی رہے تو یہ نورے نو تو یہ جمال کا سلام تکوے پھر وہ کو دے تو یا با مورے نا دے بشی بھی رہے رہے تو یہ کارگزاری کا پرچہ جو آپ حضرات بناتے ہیں یعنی اسی بنانے کی کیا ترتیب ہوتی ہے کارگزاری مرتب کرنے کی کیا ترتیب ہوتی ہے جھوٹ ہوتی ہے نا اس کو جھوٹ کے کاغذ میں لکھ لیتے ہیں ہاں صحیح کر لیجیے گا اس کو صحیح کر لیجیے تو کارگزاریاں ابھی بنی نہیں ہیں اور ابھی سننی باقی ہیں وہ عزائم کے ساتھ ساتھ عزائم تو ٹھیک ہے آپ نے جو کیا لیکن پچھلی کارگزاری لکھی ہے سن تاکہ کام کیا تھا اب کیا ہے نو کا کارگزاری جو میں بک میرا نہیں ہے جو میرے زور میں عزائم بنا لو کہ اوشی ہو الو بنا لو کی جو لارے سرے ارے مزہ نے وہ تیری چیزانی چاہیے باہر ہے ادائیں بلا لو کہ دو کلو تو میرے چھولا ماں چلو رو بلاؤ مہینے لو نہیں لے اپو چھولا ماں بلاؤ مہینے لو نہیں لے ارے کارگزاری کو کوکو لینے میں جی باہر ہے جی میں یہ دعا کر مولا بھائی میں نے کو ساوے تھی کو میں نے جب جی میرو میں نے چاہیے میرو جا چاہیے میں نے پیچھا لی لو لے بھائی بغیر تو ہم کارگزاری کا اندازہ ہی نہیں کر سکتے کہ آپ کے کام آپ کا بڑھ رہا ہے یا گھٹ رہا ہے ہمیں اس سے کچھ معلوم نہیں ہوتا
ادائی بلاؤ لو کہنے جو میرے لیلا واچنا لو بلاؤ مہنے لو میں سوبی رو بیئے لو بیرو پیا ہمارے ایری قوما اکو بلاؤ مہنے لو نہیں ملے دا ایری صاحب کو چیما میں کمیارو بیو یہ کمیارو مقامی ہے اللہ کا پیر انگا جا لینا سورا مقام آلو جا مہنے جی اکو ပြောစားလေးပြီးတော့ပြောလိုက်ပါနေ့ချင်းနာနာရွယ်ပါတယ်ဦးရခွန်ရနာဟာခွန်ရနာတဲ့အတိုင်းလောက်ခါတယ်၆ရနေ၅နေပါဦးပြီးတိကြိုင်းအပါကရှစ်တက်တပ်အတိုင်းလောက်ခါတယ်ရှစ်တက်၄ခုပါဒီကနေ့နောက်ပြီးရှစ်ဒီနေ့အိတာလေးပေါင်းမှ၁၃၀၀ကျော်အတိုင်းလောက်တယ်၁၀၀၀ပါအနာဘူးမှာဒါနေလောက်ဖြစ်တယ် ဒီပတ်နဲ့တကွာ၁၀၀၀နေရာက89ဘုံမှာ၁၀၀၀ရာ၆၀လောက်ဖြစ်တယ်။နေ့စဉ်လေးလဖတ်တဲ့ဦးရ၆၈ခွဲမှာ၆၈ဘုံအတိုင်းလုပ်တဲ့၆၀ခွဲဖြစ်တယ်။နောက်ပြီးတရက်ဖတ်တဲ့ဦးရက၃၀နဲ့ဘုံအတိုင်းလုပ်တဲ့၂၅ဘုံဖြစ်တယ်။နေ့စဉ်ရှင်းလိုက်အချိန်ပြီးတဲ့ဦးရ၃၀နဲ့ဘုံအတိုင်းလုပ်တဲ့နေရာမှာ၈၀ဘုံအတိုင်းဖြစ်တယ်။အချိန်ပြီးတဲ့ တော့ကျလာကြပါပေါင်းတဲ့ဘွဲ့ထောက်လာတဲ့ယူသွားတဲ့၁၃ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။ကျလာကြပါပေါင်းတာ၅၀အတိုင်းလောက်ပါတယ်၄၃ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။ယနေ့တော့ကျလာပြောတာတေဘွဲ့အတိုင်းလောက်က၁၃ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။ပိုင်တယ်ဆိုတာမှာပါပိုင်တယ် ပါရခိုင်တာအကျိုးမှာမိတ်ဖို့ပဲနော်အရည်လေးတဲ့ဘုကမဆုံးတဲ့ပရိပောင်းက၂ပရိရှိတယ်လေးလာဆုံးတဲ့ပရိပောင်းကသစ္စလာဆုံးတဲ့ပရိပောင်းက၃၀နဲ့၅ပရိရှိတယ်ဘသူရာစင်လာအဲ့၃ဘွဲ့အတိုင်းလုပ်တဲ့၅ဘွဲ့ဖြစ်တယ် အစရာအတွက်၁၀ဘွဲ့အတိုင်းလုပ်တဲ့၅ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။၁၀ဘွဲ့အတိုင်းက၅ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။တောင်းရမသူရာဓမ္မကတရားနဲ့၁၀အဘွဲ့၆လမှာအတိုင်းလုပ်တဲ့၆၈ဘွဲ့ဖြစ်တယ်။မသူရာမေရုံကို၃ဘွဲ့အတိုင်းလုပ်တဲ့၁ဘွဲ့မှာမဖြစ်ဘူး။ နေသာမဒီကိုနှစ်လအစီအစဉ်ကိုတယ်ဦးဆိုင်လုပ်တဲ့၅ဦးဖြစ်တယ်၅ဦးပြည့်တယ်ရမပကတ်ကိုခစ်တာနဲ့နှစ်လနှစ်လအစီအစဉ်ကိုအကြောင်း၂၀အတိုင်းလုပ်တဲ့၂၅ဦးလာပြည့်တယ်လုံမြန်ဒီပေါ်တော့ဘုရားနေရာမှာ نظام الدین میں لازم لازم نعوذی اردو تتے پوگو گا نظام الدین میں دس من نلا تیرو تے آلوں جو زا آمے دے آلوں کے چلوں میں بنا رہے ہیں انشاءاللہ جو یہ تو کارگزاریاں ایک سنی ہیں اس کے بعد جتنی کارگزاریاں باقی ہیں ان سب کارگزاریوں میں ایک تو جو فگر لکھنی ہے یہ انگلش میں برمی کے ساتھ برمی آپ نے کاروباری مارا تکوگار اور انگلش جو ہے یہ باہر ہے تکورے یہ تو دوسرا یہ کہ جو پچھلی کارگزاری آپ کی ہوئی تھی چھ مہینے پہلے وہ کارگزاری یہاں لکھنی ہے چھ مہینے کے بعد کیا ہوا ہے وہ ایک طرح لکھیں اور چھ مہینے پہلے جو کارگزاری تھی وہ لکھیں နောက်ကွာအေးချောင်းလာကဘလောက်ချူပါခဲ့တယ်အခုချောင်းလာမှာဘလောက်ချူပါဖြစ်တယ်အဲ့ဒီကခုကတော့ဘောလို့လည်းရေးပါတယ်နေအဲ့ဒီဥစ္စာကိုခွေကျွဲ့လာအောင်မိတ်သူကူးပြီးတော့ယူလာခဲ့ပြီပါတဲ့ဘာလို့ရေးချင်းရေးထားတဲ့ဆိုတဲ့ဘေးမှာဒီလိုပြန်ရေးလိုက်ပါတဲ့အဲ့ဒါကိုမိတ်သူကူးပြီးတော့ခွေကျွဲ့လာမိတ်သူကူးပြီးတော့ပေးပါတဲ့
انشاءاللہ میں نے پورا ایمان گزاری ہے اسی دن تو پھر میں پھر دیں اپو اشاعت و سلسلے میں اشاعت و حیات و صاحب آئے اسی دن پھر میں ایری ناو صاحب کا اپنے اعلان شروع میں فریادیم اسی دن پھر میں پورا ایمان اپنے کارگزاری ہے اسی دن پھر میں تو نماز پر سلسلے باجی Allah.